जो कैद में थे सारे परिंदे पर भी है ये भूल गए थे जो चुकते थे उन कांधों पे सर भी है ये भूल गए थे एक घोंसला कैसे बनता है एक दिन का देख के याद आया पहले तो थी एक सोच आई हर तो फिर सोच के बाद आया एक सोच पे है मीनार बना एक सोच पे है मीनार बना वो सोच संभाल भी सकते हैं सब अपने नजरिए पास रखो हम अपना नजरिया रखते हैं सबसे पहले तो मैं मुजाहिद अनवर साहब आपका खुसूस शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने वक्त निकाला और इस महफल को तमाम बख्शी और ये हमारे जितनी भी सैयद रहमान साहब जो कि अब हमारे साथ काम कर रहे हैं और ख़ासकर मैं सरपीर साहब से जब पहले ये जो प्रोजेक्ट चल रहा था तो मेरी पहली मुलाकात जो है ना शायद रफीक साहब से हुई थी और वहीं से हमने इसका एक आगाज़ किया था तो आपके बड़े बड़े मशहूर हैं जितने हमारे मेहमान आए हैं जितने भी एयरफोर्स की सीनियर ऑफिसर्स हैं और आर्मी की ऑफिसर्स शाहराम खान भी तशरीफ लाए बल्कि आप इधर तशरीफ लाए शाहराम खान हमारे सीनियर मिनिस्टर हैं लोकल गवर्नमेंट के मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और जो हमारे इलाके के लोग हैं जितनी भी है मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ करीम खान हमारे MPA साहब और MNA साहब हमारे दीगर जो हमारे यहाँ दोस्त है सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं अल्लाह ताला का बड़ा मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें ये मौका दिया कि यहाँ आज माशाल्लाह एक बहुत खूबसूरत शहर आबाद हो रहा है ये प्रोजेक्ट के हवाले से मैं इस गांव के लोगों को ज़रूर अप्रिशिएट करूंगा क्योंकि हमने चार पांच जगह मुख्तलिफ जगह पे हमने विजिट्स की और यहाँ जब हम आए तो ये नबी कली के गांव के लोग और ख़ासकर ऐद अली ख़ान और वक़ार और ये लोग इन्होंने कहा कि हम इस तरह अरेंजमेंट्स करते हैं फिर यहाँ हमारे उनके साथ मुख्तलिफ दरगी हुए इन्होंने बहुत बड़ा फन दिखाया यानी आपको पता है कि पठानों में ज़मीन के बारे में लोग बहुत ही कंजूस होते हैं वो कभी जो है ना इस हवाले से एक उसके छोटे छोटे रास्तों पे इतनी इतनी मुकदमे होते हैं कि वो आप तसव्वुर नहीं कर सकते कि 1000 कनाल ज़मीन वो मुफ्त देते हैं तो मैं आप सबके तरफ से नबी गांव के तमाम आवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ उसको अप्रिशिएट करता हूँ ये एक बड़े खुशायन बात है कि मेरी मुलाकात एयरफोर्स में उन लोगों से हुई जिससे मैं खुद बहुत ज़्यादा इंस्पायर हूँ ये शबीर साहब के साथ जो मेरी मुलाकात हुई उधर राशिदाबाद मेमोरियल में और फिर उसकी जो पूरा टीम है यकीन जाने मुझे एक सुकून मिलता है जब मैं इन लोगों के साथ काम करता हूँ जो कि अपने ज़ात से बालातर होकर अपने मुल्क के लिए काम करते हैं न इनका ये लालच है कि कोई बड़े अहदे पर पहुँचेंगे न इनका ये लालच है कि उसको कोई तनख्वाह या सैलरी मिलेगी बल्कि इनका ये लालच भी नहीं है कि कोई उसकी अप्रिसिएशन हो ये सिर्फ और सिर्फ एक खास के साथ है ये वो लोग हैं जिसकी वजह से ये माशरा जिंदा है मैं इस खासकर शबीर साहब और आपकी टीम को खराज तहसीन पेश करता हूँ वो मेरे पास अल्फाज नहीं है कि वो कौन से अल्फाज हो जिससे हम ये हक अदा करें क्योंकि मुझे कम अज़ कम मैं तो ये कहता हूँ
کہ میں اور کچھ نہ کروں, میں ایز اے ورکر آپ کے ساتھ کام کروں, تو وہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا کہ ورکر کی حیثیت سے آپ کے ساتھ کام کروں. میں ابھی جو آ رہا تھا تو میں نے مجاہد انور صاحب کو اوپر سے یہ دکھایا, یہ ہمارا بیلٹ جو ہے نا, یہ گاؤں پورے تقریباً یہ جہانگیرہ سے لے کے ادھر غازی تک, یہ پورا دریا کے کنارے یہ بیلٹ, یہ علاقہ پڑا ہوا ہے. یہاں ان لوگوں کا کاروبار ہوتا تھا مچھلی کا, مطلب یہاں ہر گاؤں میں 50-60 فیملی جو ہے نا وہ مچھلی سے اس کا روزگار ہوتا تھا. پھر یہاں بڑے بڑے بیلے ہوتے تھے اور بیلا جات میں جو ہے نا, مطلب اس اپنی جو مویشی پالتے تھے, اور یہاں پورا محفل ہوتا تھا. میں کہوں گا کہ چونکہ غازی بروتا ڈیم کی وجہ سے ان علاقے کے پانی کو جو ہے نا شفٹ کیا گیا, اور اس کی انوائرمنٹل جو اس کا افیکٹ ہے, جو اس کا معاشی افیکٹ ہے اس لوگوں کے اوپر, اس کو نظر انداز کیا گیا, اس کو ایڈریس نہیں کیا گیا. میں اس وقت اسٹوڈنٹ تھا, میری اتنی ایکسس نہیں تھی. اس وقت میں نے ایک تحریک شروع کی, جدوجہد کی, لیکن نہیں ہو سکا. ابھی جب میں آیا اور میرا پہلا موقع ملا تو ہم نے اس کیس کو پھر سے زندہ کیا ہے. ابھی ہم نے اس کے لیے ایک کنسلٹنٹ گورنمنٹ ایگری کر گئی ہے, اور ایک کنسلٹنسی جو ہے نا اس کے لیے ایکوائر کی گئی ہے. ہم پہلے اس علاقے کا ایک انوائرمنٹل اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں تاکہ اس لوگوں کو وہ بنیادی زندگی کی سہولت ملے. یہ لوگ تو آباد اس لیے تھے کہ یہاں پانی کی وجہ سے ہمارے آبا و اجداد آباد ہوئے تھے, اس کی وجہ سے یہاں لوگ, اس کی وہ بنیادی روزگار ہی ختم ہو گیا. تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ان لوگوں, اور یہ خوش قسمتی کی بات ہے کہ ابھی وہ جو ہم نے پروجیکٹ, جو ہمارا بنیادی مقصد تھا, گورنمنٹ نے اس کو ریکگنائز کیا ہے, اس کی گریوینسز کو سیریس لیا ہے, اور ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے اوپر سروے شروع ہو رہا ہے. تو ہماری کوشش یہ کہ پانی بھی بحال ہو اتنے لیول پہ کہ یہ لوگ اپنی جو اس کا روزگار متاثر ہوا ہے وہ روزگار جو ہے نا پھر سے بحال ہو سکے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ میں بہت لمبا بات تو نہیں کروں گا, میں صرف اتنا کہوں گا کہ یہاں انفراسٹرکچر جو اس کا ہے, یہاں سٹی میں اس کے انفراسٹرکچر کا ہم نے کنسرن ڈپارٹمنٹ کو کہا ہوا ہے. کل میں نے چیف منسٹر صاحب سے ڈیٹیل میٹنگ کی ہے اس حوالے سے, اور میں نے شہرام خان کو بھی اس لیے بلایا ہے کہ چونکہ لوکل گورنمنٹ کے منسٹر ہیں تو اس کی بھی ہم کمٹمنٹ لیں گے کچھ, کہ یہ بھی کچھ ہمیں یہاں یہاں کریں گے. تو یہ یہاں انفراسٹرکچر, میں بلکہ شہرام خان کو کہوں گا کہ یہ اپنی ڈپارٹمنٹ کے تھرو پی سی ون بنائے. تو چیف منسٹر صاحب نے بھی کل کہا ہے کہ آپ جو بھی اناؤنسمنٹ کریں گے ہم اس کو آندر کریں گے, شہرام خان نے بھی کہا. تو اس کے لیے ہمارا امین صاحب بھی ادھر ہے, کام کر بائی پاس کر لیں گے آپ. کریم خان کہتے ہیں کہ بائی پاس ہم اس کے لیے بنا لیں گے. کریم خان کی بہت مہربانی, اور آپ نے بائی پاس سے آگے بڑھ کے بھی کام کرنا ہے کیونکہ آپ کا اس سے علاقہ ہے. تو آپ جو ادھر خاص کر یہ ایک روڈ جاتا ہے ادھر موسا بانڈا, تو یہ روڈ آپ جو ہے نا اس کو آپ کور کریں گے تاکہ یہ ان کے لیے شارٹیسٹ روٹ بن جائے موٹر وے کی, اس کے لیے کریں گے. تو یہ کریم خان آپ کی رسپانسبلٹی ہو گئی, آپ کی بہت مہربانی, تھینک یو. ہم عثمان خان تو تھوڑے بیچارے لوگ ہیں, ہمارے پاس تو ڈائریکٹ اتنے فنڈ نہیں ہوتے. باہ آپ کا بجلی کا اور گیس کا انشاءاللہ بجلی اور گیس کا ہم آپ مشترکہ طور کریں گے, ٹھیک. اوکے, تھینک یو, تھینک یو جی, تھینک یو منیر صاحب. تو یہ انشاءاللہ تعالی ہم کر لیں گے, اور اس کا پورا جو آپ کی ٹیم ہے, امین صاحب چونکہ اس کو ڈیل کرتے ہیں, ہمارا ببرک بھی آپ کے ساتھ ہو جائے گا, اور یہاں ایک میٹنگ کر لیں گے جس میں ہم تمام ڈپارٹمنٹ کے ایکسیلنس کو بلا کے اس کا ایک پورا ڈیزائن بنا کے شبیر صاحب کی جو ٹیم ہے ان کے ساتھ مل کے ایک پورا ڈیزائن بنائیں گے کہ کس طرح اس کا وہ باقی جو نا نیٹ ورک بناتے ہیں اس کے. تو یہ ان شاء اللہ تعالیٰ لوکل گورنمنٹ کے تھرو ہم اس کو پروسیڈ کر دیں گے. اچھا ہوا کہ آیا ہے. باقی جو ابھی آپ نے یہ گیس کا جو ایشو ہے وہ بھی ہم نے اس پوری گاؤں اس علاقے کے لیے سروے بھی کیا ہوا, اس کو ہم نے پروسیڈ بھی کیا ہوا, یہ فائنل اسٹیج پہ پہنچ چکا ہے. تو انشاءاللہ آپ کے اس ٹاؤن کی بدولت اس پورے علاقے کو گیس ملے گا,
اور وہ انشاءاللہ فائنل سٹیجز میں ہے کیونکہ فائنینشیل کنسٹرینٹ سے ابھی گورنمنٹ نے نہیں وہ نہیں ایشو کیے. جب ایشو ہوگا تو انشاءاللہ اس میں اس علاقے کا پہلا گیسٹ کا جو وہ ایشو ہوگا انشاءاللہ تھا اس کا ایس او پی بن رہا ہے فائنلی اس کا ہو چکا ہے. تو آپ سب جو ہمارے مہمان ہیں ہم اپنے دل کی عطا گہرائیوں سے آپ کو ویلکم کرتے ہیں, خوش آمدید کہتے ہیں. یہ اس علاقے کی عوام آپ کے شانہ بشانہ کام کریں گے انشاءاللہ تعالی. یہاں یہ تقریباً 200 بیڈ ہسپتال ہوگا اور یہ ہماری باقی اسپتالوں سے اس کی اچھی کوالٹی ہوگی انشاءاللہ تعالی. یہ بہت بڑا اسپتال ہوگا. یہاں جو پی ایف کیٹ کالج بن رہا ہے بہت بڑا, اس سے انقلاب آ جائے گا. یہاں یونیورسٹی جو اخوت کی ہمارے خاص ڈاکٹر امجد صاحب جو بہت ہی ہمدرد انسان ہیں اور جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں, یہاں اخوت یونیورسٹی انشاءاللہ یہ اسٹیبلش کر رہے ہیں اور یہ تعلیم کے لیے یہ ایک سینٹر ہوگا, بلکہ سینٹر آف ایکسیلنس فار ایجوکیشن انشاءاللہ یہ علاقہ بنے گا. ہیلتھ ایجوکیشن اور ٹیکنیکل سینٹر اور تمام اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. باقی جتنے ہمارے دوستوں نے کمٹمنٹ کیا سب کا شکریہ. یہ عوام جو ہے نا, میں ایک دفعہ پھر اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ مل کے کام کریں گے, اس ملک کے لیے کریں گے اور اپنے علاقے کے لیے کریں گے. بہت مہربانی, تھینک یو, السلام علیکم.